بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا ذا التوبة يا ذا التوبة قبول کیتا طریقہ نسبت رسول اللہ اللہ اس
اس نال اپنا تعلق مضبوط کرو، اس کی رسی کی مضبوطی نال پکڑ لیو، کیونکہ اللہ تعالی نے ذات اندر راضی ہو گئی کہ وہ خود تساں واسطے اسباب پیدا فرما دے سی، ہر مشکل کی آسان کر دے سی، پنا ہاتھ پکڑ کے تے اندھیرے وچ روشنی کر دے سی۔ تو سالو دی ناز توبہ کیتی ہے، نسبت رسول دی حاصل کیتی ہے، یا جب بیت ہوئے تو سب اللہ تعالی کا عظیم احسان اور انعام ہے کہ مالک الملک آج دے دین تو سب توفیق کے ذکر عطا فرمائی، توفیق کے توبہ عطا فرمائی، اور حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی نسبت واسطے منتخب فرمایا، اس نسبت اور اس غلامی کی قدر کرو، اس کی حفاظت کرو، کیونکہ یاد رکھو کہ نسبت رسولی اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی غلامی کائنات کی سب سے بڑی دولت اور اللہ تعالیٰ کا سب سے بڑا انعام۔ اگر یہ نسبت اور غلامی صرف زبانی کلامی نہیں بلکہ دل اور روح کی گہرائیاں تجھ سے حاصل کر لے تو پھر دنیا بھی تسانی ہے اور آخرت بھی تسانی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے محبوب کے سچے غلامہ کی اور اپنے محبوب نال حقیقی نسبت رکھنے والے کی کدے بھی شرمندہ اور رسوا نہیں ہو دینا، کدے بھی مجبور اور محتاج نہیں ہو دینا، کدے بھی کسی بھی مقام اور تنہا نہیں چھوڑنا، نہ اس دنیا وچ اور نہ ہی آخرت وچ۔ اس دنیا وچ بھی اپنے انعامات نال مال آباد کرنا، عزت شرم پردے اور وقار اپنی بندگی اور اپنے حبیب کی غلامی وچ زندگی میں سفر کی تمام کرنے کی توفیق عطا فرمانا ہے، اور قیامت والے دن اپنے حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت کو بہرمند فرما کے اپنی بنائی جنت میں داخل کرنا، اس سفر اپنی حاضری ہمیشہ یقینی بنایا۔ یہ دعا نے قبولیت کا خاص موقع ہونا ہے، دور دراز لوگ بے شمار ہو صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی رضا واسطے یہ سفر اختیار کر کے اجتماعی دعا کرنے، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ دست پر دعا ہونے عاجزی کر رہے ہونے، اور رب الجلال کی ذات رحمتا اور برکتا آنا اپنے جوش چونی ہر شخص کی نوازنی، اور ہر شخص اپنے خلوص اور اپنی نیت کے مطابق اپنا دامن پا کے جانا، کسی اطلاع کسی دعوت کسی اشتہار میں انتظار نہ کرے، سنے اپنے دل میں اتنا شوق جذبہ ہونا چاہیے کہ خود معلوم نہ کرے آپ کو اس مرتبہ اس سے بعد میں ان کے تاریخ رکھی گئی ہے، جب معلوم ہو جائے اپنی حاضری بھی یقینی بنایا کرو اور کوشش کرے آپ کو کہ سنی اطلاع اور سنی دعوت بھی وجہ نہ سنے پیارے سنے چاہنے والے سنے جاننے والے اور لوگ بھی اس سے بعد میں اجتماعی دعا مستفید۔ اس مرتبہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ اس کے رسول صاحب اپنے دوست احباب اور میرے خاندان کی سالگی کو بھی زیادہ زیادہ پڑھ، اس موقع پر پوری دنیا کے قرآن پاک پڑھا جانا جمع کیتا جانا اور پھر اتنے بھیجا جانا، تو سب اس طرح جمع کرو پڑھو اور اتنے بھیجو بھی اور خود آؤ۔ 22 اور 23 تاریخ کے لیے قرآن خانے کی محفل ہو سر اس جسم نال بہ کے قرآن شریف پڑھو، اور 23 تاریخ کی ان شاء اللہ تعالیٰ مجلس قرآن شریف بہ کے اصل جتنا بھی قرآن پاک جمع ہوا ہو سی پیچھے پڑھا ہو سی وہ سارے کا سارا رب الجلال کی بارگاہ ہے اقدس سے عاجزی نال پیش کر سا، تاکہ اللہ تعالیٰ اپنی گناہ اپنی خطا اپنی غلطیاں بھی معاف فرما کے اپنی بندگی اور اپنے حبیب کی غلامی عطا فرمائے، اور اپنی ہر مشکل کی آسانی میں تبدیل فرمائے۔ اللہ تعالیٰ سے سارے سینے کی نسبت رسولی میں روشن فرمائے، ایمان کامل عطا فرمائے، اور پھر اس کو استعمال آمین۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم اور مرشد پاک کی تعلیمات سے گناہوں سے توبہ اور سلسلہ عالیہ نسبت رسولی صلی اللہ علیہ وسلم میں
سب کو مبارک ہو سلسلہ عالیہ نسبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ہے باقی تمام سلسلے ہیں مرشد پاک حضور روشن واسطہ رہب ریاض الطریقت نسبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضور یہ نظیر حق صاحب سرکار لوگ رحمت اللہ علیہ کا فرمان ہے کہ ہم سب کے پیر و مرشد رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے نسبت محبت قرآن صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی سے دونوں جہانوں کی چکروئی اور سرفرازی ہے اللہ تعالیٰ سب کو سنتا ہے آپ کے نسبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم آخری دم تک خلوص کے ساتھ عمل اور یقین کے ساتھ کیا نصیب فرمایا آمین سبحان اللہ دعا سارے اس لیے ہوگی ہے کہ گلا سمجھے لکھ رکھی ہیں ان شاء اللہ اللہ تعالیٰ فرما سی ان تعریف سے کہ جو لوگ جانا چاہ رہے ہو ان کی اجازت ہے جو لوگ رکنا چاہ رہے ہو ان شکل کو جس کسی کو حل کرنی ہو ان کی شکل لے آتے Thank you.